زیارت کریں. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، جز اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو اہلہ. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان بصحة وعافية، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا رب المصطفیٰ جل جلالہ و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، تیرے کروڑ ہا کروڑ احسان کے تو نے 1441 ہجری کے مبارک ماہ ذوالحجۃ الحرام سے مشرف فرمایا اور نماز عید ادا کرنے کی سعادت بخشی، اے اللہ قبول بھی کر لے. الہ العالمین، آج تیری راہ میں تیرے بندے اپنے جانوروں کی قربانیاں پیش کریں گے، پروردگار قبول کر لیں. الہ العالمین، اور وقت پڑنے پر ہم تیری راہ میں جان قربان کر دیں، یہ جذبہ بھی ہمارے اندر پیدا فرما دے. الہ العالمین، آج عید کا دن ہے، رحمتوں کی چھما چھم بارشیں ہیں. اے اللہ، حاجی حج کر چکے، قربانیاں بھی ایک تعداد دے چکی، طواف زیارہ بھی کر چکی، ہم رہ گئے. اے اللہ، سب کے حج قبول فرما لے، اور ان مقبولین کے صدقے میں ہمیں آئندہ سال حج کی سعادت نصیب کرنا، مدینہ کی حاضری نصیب کرنا. اس وقت تک ہمیں زندہ بھی رکھ اور عافیت والی زندگی دینا، صحت والی زندگی دینا. الہ العالمین، آج کے مبارک دن کا صدقہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. الہ العالمین، ہماری مغفرت کر دے. اے اللہ، ہماری بے حساب مغفرت فرما دے. اے اللہ، ہمارے اعمال نامے کی سیاہی کو مٹا دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے. الہ العالمین، جب تک زندہ رہے تیری رضا کے سائے میں زندہ رہے، تیرے محبوب کی خوشنودی شامل افعال رہے. یا اللہ، بے عمل ہیں مگر باغی نہیں ہیں، بے عمل ہیں مگر بے وفا نہیں ہے. بے وفائی اور بغاوت سے بچائے رکھنا، ہمارے ایمان کو کچھ نہ ہو. اے اللہ، ہمارے ایمان ہر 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 طرح سے سلامت رہے، ایک لمحے کے کروڑویں حصے کے لیے بھی ہمارا ایمان ہم سے جدا نہ ہو. آج کے دن کا مولا تجھے واسطہ، آج کے دن کا مولا ہو ایمان پر خاتمہ، یا الہی ہو ایمان پر خاتمہ، یا الہی. خدایا، برے خاتمے سے بچا،
جب نکلے دم یا الہی پڑھو کلمہ، جب نکلے دم یا الہی کرم یا الہی کرم یا الہی۔ وقت نظرہ تیرے محبوب کا جلوہ نصیب ہو جائے، محبوب کرم فرمائے، کلمہ پڑھائے۔ کاش ہماری بے قرار روح محبوب کے قدموں پر قربان ہو جائے۔ الہ العالمین، کاش مدینے میں شہادت کی صورت میں زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب میں موت نصیب ہو، جنت البقیع میں مدفن ملے، جنت الفردوس میں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس عطا ہو جائے۔ اے میرے پیارے پیارے اللہ، یہ ٹوٹی پھوٹی دعائیں محبوب کریم کے صدقے میں قبول کر لے۔ جب تک جیئیں سنتوں پر عمل کرتے رہیں، نیکیاں کرتے رہیں، اے اللہ مسلمانوں کی دل آزاریوں سے بچائے رکھنا، اے اللہ بد اخلاقیوں سے بچائے رکھنا، بد کلامیوں سے، بد گمانیوں سے، غیبتوں، چغلیوں، بد نگاہیوں، وعدہ خلافیوں اور طرح طرح کی برائیوں سے ہماری حفاظت کیے رکھنا۔ الہ العالمین، پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں، آئندہ گناہوں سے ہماری حفاظت ہوتی رہے، اور جب دنیا سے چلے تو تو ہم سے راضی ہو۔ کاش تیری رضا پر ہمارا خاتمہ ہو۔ ذہن نصیب بوقت قبض روح ہم سے یہ ارشاد ہو، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ الہ العالمین، ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ، کرونا وائرس کی وبا ختم ہو، کرونا وائرس کے مریض شفا یاب ہوں۔ یا اللہ، مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، جن کی رقمیں پھنسی ہیں ان کے حقوق مل جائیں، بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت عنایت ہو، بیٹوں کے طلبگار نیک بیٹا پائیں۔ الہ العالمین، جن پر جھوٹے مقدمے بنے ہوئے ہیں ختم ہو جائیں، مظلوم قیدی ریا ہو جائیں۔ یا اللہ، بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی ملے۔ الہ العالمین، ساری امت کو بخش دے، اے اللہ سب کو بخش دے، بے حساب ہم سب کی مغفر ہو جائے، ہمارے ماں باپ بھی بخشے جائیں، آل اولاد بھی بخشی جائے، ہماری آئندہ نسلوں میں ہر فرد ایسا ہی پیدا ہو جو تیرا اور تیرے محبوب کا چاہنے والا، مطیع و فرما بردار، سچا پکا مسلمان، عاشق رسول ہو۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تمام عاشقان رسول کو بقر عید مبارک ہو، تمام عاشقان رسول کو بقر عید مبارک ہو،
تمام عاشقان رسول کو بقر عید مبارک ہو، تمام عاشقان رسول کو بقر عید